बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग है और ख़ास तौर पे उन लोगों के लिए बहुत ही दिलचस्पी का मौजू बनेगा जो कि फ्यूचर में क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट बनना चाहते हैं। क्योंकि जब आप क्लिनिकल साइड पे जाते हैं तो हॉस्पिटल में आप लोगों को मुआवजाती तरीक़ाकार अख्तियार करना पड़ता है, यानी कि केस हिस्ट्री मेथड या क्लिनिकल मेथड भी आप इसको कह सकते हैं। इस तरीके से मुराद जो है वो तरीक़ाकार लिया जाता है जिसके ज़रिए फ़र्द की ज़िंदगी के मुतल्लिक मुख्तलिफ़ तरीक़ों से मालूमात इकट्ठी की जाती है और इनका तज़किया करके इन अवामिल का तयन किया जाता है जो फ़र्द की ज़िंदगी पर असरअंदाज होते हैं। अब हम इसके इंट्रोडक्शन की तरफ चलते हैं कि इसका इंट्रोडक्शन क्या है। पेवी यंग ने अपनी किताब साइंटिफिक सोशल सर्वे एंड रिसर्च में केस हिस्ट्री के तरीके की इस तरीके से वजाहत की है कि केस स्टडी का तरीका समाजी अमलात का तयन करता है और ये फ़र्द को मुतासिर करने वाले अवामिल की पेचीदगी और इनके नताइज व असरात और बाहमी ताल्लुक़ पर रोशनी डालता है। इस तरीके में हाल से माजी की तरफ या इंतहा से इब्तिदा की तरफ बढ़ते हुए फ़र्द की शख्सी मुताबिकत और जज्बाती ज़िंदगी के मुतालिक मालूमात इकट्ठी की जाती है। फिर इन मालूमात की रोशनी में फ़र्द के किरदार में तब्दीली लाने के लिए तजावीज़ जो है वो तैयार की जाती हैं और इन तजावीज़ पर अमल करके इनके असरात का जायज़ा लिया जाता है। अमूमन ज़हनी अमराज की तशख़ीस के लिए जो है तिब्बी नफ्सियात के माहिरीन ये तरीक़ाकार अख्तियार करते हैं ताकि मर्ज़ की नोयत का तयन करके नफ्सियाती इलाज जो है वो शुरू किया जा सके। इसके अलावा जो है ये तरीका अफराद की जहानत, हिजानी रद्द-ए-अमाल, रुझानात, मेलानात और शख्सियत की तोड़ फोड़ की नोयत के मुताबिक जो है मालूमात हासिल करने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। इस तरीका में जो है फ़र्द के मौजूदा किरदार और रवैयों से इसके माजी का पता चलाया जाता है। इस तरीके में माहिरीन जो हैं हाल से माजी की तरफ सफ़र कर रहे होते हैं क्योंकि फ़र्द के जो माजी की रोशनी में जो है इसके मौजूदा हालात का तज़किया किया जा सकता है। इस तरीके में मालूमात इकट्ठी करने के लिए जो हैं 3 अहम जो हैं अफराद की ज़रूरत होती है। नंबर फर्स्ट पे आ जाता है माहिर तिब्बी नफ्सियात यानी कि क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट। तो पहला फ़र्द तो मौलजाती माहिर नफ्सियात ख़ुद होगा। दूसरा आ जाता है साइकाइट्रिस्ट। दूसरा फ़र्द डॉक्टर, फिजिशियन या साइकाइट्रिस्ट हम इसे कहते हैं, वो होता है जिनका काम ये है कि वो मरीज़ का तिब्बी मुआयना करके इस बात का जायज़ा लेंगे कि इसे कोई खुदा न खास्ता जिस्मानी आर्ज़ा तो लाहक नहीं है। देन आ जाता है सोशल वर्कर। ये जो तीसरा अहम फ़र्द है वो सोशल वर्कर है जो मरीज़ या मामूल के बारे में मुतलका माहौल और अफराद से मालूमात हासिल करता है। मसलन वालदैन, अजीज़ व कारब, साथी, पड़ोसी इसके मुतालिक जो है मालूमात हासिल करेगा ताकि फ़र्द की बताई हुई मालूमात की तस्दीक हो सके। ज़रूरत पड़ने पर जो है फ़र्द में जो है टीम के अंदर जो है चौथा फ़र्द भी हम लोग शरीक कर सकते हैं जिसे शख्सियत की पैमाइश का माहिर यानी कि साइकोमेट्रिशियन कहा जाता है और फ़र्द पर मुख्तलिफ आजमाइशों का इतलाक़ करना और इनके नताइज मुरतब करना इसकी ज़िम्मेदारी होती है। और ये तमाम लोग जो हैं तीनों यानी कि लोग या चौथा अगर जिसकी ज़रूरत हो तो वो मिल जाए तो फ़र्द के हालात जो हैं ज़िंदगी के मुतालिक मालूमात इकट्ठी करते हैं और माहिर तिब्बी नफ्सियात जो हैं फ़र्द से जो है मालूमात हासिल करने के लिए अमूमन इंटरव्यू का सहारा लेता है। इंटरव्यू जो कि बहुत सारी इकसाम के हो सकते हैं, मसलन जो है जैसे स्ट्रक्चर इंटरव्यू, अनस्ट्रक्चर इंटरव्यू। मगर मरीज़ से जो है गुफ्तगू के लिए कोई तयशुदा फार्मूला काम नहीं आता, बल्कि मरीज़ के मजाज, फितरत और ज़ाहरी अलामात को मद्देनज़र रखते हुए गुफ्तगू को आगे बढ़ाया जा सकता है और इसका मकसद मरीज़ और इसके मर्ज़ के मुतालिक मालूमात हासिल करना होता है। इसके लिए जो है मुख्तलिफ माहिरीन के बनाए हुए सवालनामे जो हैं वो भी इस्तेमाल किए जाते हैं और मरीज़ जवाब देने में अगर कोई तामुल करे तो क्या किया जाता है कि गाहे बगाहे या सूरत हाल को वाज़ह करने के लिए जो है उसको क्वेश्चनिंग जो है घुमा फिरा के करते रहते हैं। तो इसके अलावा जो है क्रॉस क्वेश्चनिंग भी की जाती है। माहिर तिब्बी नफ्सियात जो है तमाम मालूमात को नोट करता है या जवाबात का रिकॉर्ड रख रहा होता है जिससे मर्ज़ की नोयत वाज़ह होने लगती है।
تو جو ہے سوشل ورکر مریض کے متعلقہ ماحول اور افراد سے متعلق معلومات اکٹھی کرتا ہے، لیکن سوشل ورکر کا کام جو ہے وہ ہمارے ہاں نہیں ہوتا۔ بدقسمتی سے جو ہے سوشل ورکر کو اہمیت نہیں دی جاتی جو کہ معالجاتی طریقے میں اس کو شامل کیا جائے، لیکن فورن کنٹریز میں جو ہے سوشل ورکر کو اہمیت دی جاتی ہے اور اس کو ایک باقاعدہ اس ٹیم کے اندر رکھتے ہوئے جو ہے کسی بھی طریقہ علاج کو شروع کیا جاتا ہے۔ تو جہاں پہ سوشل ورکر موجود ہوتے ہیں، ان کے جو روشنی میں ان کے جو معلومات اکٹھی کرتے ہیں اس کی روشنی میں جو ہے فیصلہ کیا جاتا ہے اور مریض کو کون سی آزمائشیں دی جائیں یہ فیصلہ کیا جاتا ہے، یعنی کہ معلومات حاصل کرنے کے لیے ہر ممکن جو ہے طریقہ آزمایا جاتا ہے اور نفسیاتی آزمائشیں سادہ اور پیچیدہ ہر قسم کی جو ہے وہ موجود ہوتی ہیں۔ تو نفسیاتی آزمائشیں بھی جو ہیں فرد کے جو انٹرویو کی توثیق کے لیے استعمال ہوتی ہیں، اور کچھ جو جیسے ٹیسٹ یا آزمائشیں جیسے کہ آزاد تلازم ہے، نامکمل فکرات ہیں، ایچ ٹی پی ہے، ایم ایم پی ہے، اس قسم کی کئی آزمائشیں جو ہیں وہ جو ہیں کلائنٹ پہ استعمال کی جا سکتی ہیں۔ ان آزمائشوں کے استعمال کا فیصلہ اور انتخاب جو ہے ماہر نفسیات ہی کر سکتا ہے، جو کہ مریض کے تعلیمی پس منظر اور ماحول کو مد نظر رکھ کر انتہائی سوچ بچار سے کرتا ہے، کیونکہ مریض کا جو ہے صحت مند ہونا ضروری ہے، اس کا جو ہے پڑھے لکھے ہونا ضروری ہے، اس کی اویئرنیس ضروری ہے، اس کی ول پاور ضروری ہے، اس کی رضامندی ضروری ہے، جس کی وجہ سے جو ہے کوئی بھی ٹیسٹ جو ہے وہ اپلائی کیا جا سکتا ہے۔ تو کلینکل طریقے میں فرد کی موجودہ حالت کے اسباب اور وجوہات کا اندازہ لگایا جاتا ہے تاکہ فرد کی زندگی کی مکمل تصویر کشی کی جا سکے، اور یہ طریقہ مرض کی تشخیص کرنے میں بہت زیادہ جو ہے مؤثر اور معاون ثابت ہوتا ہے۔ اب ہم اس کی امپورٹنس کی طرف چلتے ہیں، یعنی کہ اس کی اہمیت کیا ہے۔ یہ طریقہ جو ہے مریض کی ایک تو اسیسمنٹ یعنی کہ جو ہے اس کی تشخیص کے لیے بہت ہی اہم ہے، اور مرض کا علاج کرنے میں اس سے آسانی ہو جاتی ہے، اور اس کے علاوہ نفسیاتی اور طبی آزمائشیں بھی استعمال ہوتی ہیں، اور مریض کی جو ماضی سے معلومات ہے وہ بھی حاصل کی جاتی ہے کہ آیا اسے ماضی میں تو نہیں کوئی پرابلم تھی، آیا ماضی میں جو ہے اس کے ساتھ تو نہیں خدا نخواستہ کوئی سانحہ واقعہ یا پیش آیا ہو، یا جو ہے اس کو ماضی میں پاسٹ میں کوئی میڈیسن تو نہیں لیتا رہا، یا پاسٹ میں پہلے بھی تو اس کو اس قسم کی بیماری لاحق تو نہیں ہوئی۔ اس قسم کی معلومات جو ہے اس کے پاسٹ کے متعلق جو ہے وہ اکٹھی کی جا سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے مختلف معاون افراد مریض کا جائزہ لے کر ایک جو ہے جامع قسم کی جو ہے رپورٹ کو وہ مرتب دے رہے ہوتے ہیں۔ اب ہم اس کی تنقید کی طرف چلتے ہیں کہ کیا کیا کرٹیسزم اس پر ہوئے ہیں۔ ایک تو کافی سارے ماہرین کا جو ہے ایک ہی ٹائم پر موجود ہونا ضروری ہے جو کہ تربیت یافتہ ہوں۔ بیک وقت اگر کئی تربیت یافتہ ماہرین موجود ہوں گے تو وہ بہتر طریقے سے جو ہے کسی بھی مریض کا اس کی ہسٹری کا انالیسس کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے مریض کی دی گئی معلومات کی تصدیق کرنا جو ہے خاصا دشوار ہو جاتا ہے۔ کئی دفعہ مریض اس طریقے سے اپنی کیس ہسٹری بیان کر رہا ہوتا ہے کہ وہ بالکل سچی لگ رہی ہوتی ہے، لیکن اس کی تصدیق کرنا کہ آیا وہ سچ بول رہا ہے، آیا اس کے ساتھ جو ہوا ہے وہ صحیح ہے، یا جو بھی اس نے اپنی ہسٹری بیان کی ہے اس میں کوئی صداقت ہے یا نہیں، اس کو جانچنا بھی ایک جو ہے ایک ماہر نفسیات کی ہی ذمہ داری ہوتی ہے۔ اور ایک یہ جو تھرڈ اس کے اوپر کرٹیسزم یہ ہے کہ یہ ایک بہت ہی طویل طریقہ ہے جس کے باعث یہ بہت مہنگا ہے، یعنی کہ سیشن جو ہیں وہ لینے پڑتے ہیں۔ ضروری نہیں ہے کہ ایک دو سیشن میں جو ہے اس کی اسیسمنٹ ہو جائے، اس کی کیس ہسٹری مکمل ہو جائے۔ بعض اوقات جو ہے مریض تعاون نہیں کر رہا ہوتا، کوپریشن نہیں کر رہا ہوتا، جس کی وجہ سے جو ہے سیشن جو ہیں وہ زیادہ ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے جو ہے یہ لانگ پروسیجر چلا جاتا ہے اور وہ کافی ٹائم ٹیکنگ بھی ہوتا ہے اور کاسٹلی بھی ہوتا جا رہا ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے مرض جو ہے شدید ہونے کی صورت میں جو ہے فرد انٹرویو دینے کے قابل نہیں ہوتا۔ جب مریض بہت زیادہ جو ہے مینٹل النس کا شکار ہو، مینٹلی ڈس آرڈر کا شکار ہو، تو پھر کیا ہے کہ وہ اپنے
بات کرنے کے کئی دفعہ قابل نہیں ہوتا، جس کی وجہ سے جو ہے وہ کافی ٹائم لیتا ہے اپنے جو ہے معالج کے ساتھ سیٹل ہونے میں، اس کی فرینکنس ہونے میں اور اس کا اعتماد بحال ہونے میں، تو جس کی وجہ سے جو ہے یہ ٹائم ٹیکنگ پروسیجر ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ بٹ جو ہے مریض کی زندگی بچانے اور اس کا علاج کرنے کے لیے ایک واحد طریقہ کار جو ہے وہ بہت ہی کارآمد ہے، جو کہ جس سے اس کی تشخیص جو ہے کی جا سکتی ہے، کیونکہ کیس ہسٹری میتھڈ یا کلینکل میتھڈ سے ہی جو ہے کسی بھی مریض کی بہتر طور پہ جو ہے اسیسمنٹ کی جا سکتی ہے، اس کی دی گئی انفارمیشن سے، اس کے ساتھ جو آئے ہوئے اٹینڈنٹ ہیں اس کی انفارمیشن سے، یا پھر جو ہے اس کے گھر والا کوئی قریبی دوست اہل و احباب میں سے انفارمیشن ہمیں جب ملتی ہے تو وہ اس کے اسیسمنٹ کرنا اور بھی زیادہ آسان ہو جاتی ہے اور اس کے مرض کی نوعیت معلوم کرنا آسان ہو جاتی ہے۔ آئی ہوپ سو اسٹوڈنٹس آج کا یہ ٹاپک آپ کو انٹرسٹنگ لگا ہوگا، کلینکل میتھڈ۔ اگر کوئی کویشچن آپ کو پوچھنا ہے تو پلیز کمنٹ کیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔